جو रूहानी लोग होते हैं, जो खुदा के कलाम पर अमल करते हैं, उनकी सोच भी ऐसी होती है कि हम सखावत के कामों में साबित कदम रहें। तो फिर जिनकी मदद होती है, कलाम मुक़द्दस बताता है कि वो क्या करते हैं, दुआएं करते हैं। काश कि हम दूसरों से दुआ लें, काश कि हम बददुआ ना लें, बल्कि रहनुमाई मदद करके सखावत करके दूसरों से दुआ लें, ताकि हमारी आखिरत संवर जाए। और ये बहुत बड़ी कुर्बानी है जिससे खुदा खुश होता है। मसीह के अजीम और पाक और मुक़द्दस नाम में आप सबको सलाम। मेरी सीसो जितने भी इस चैनल को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, हाँ वो पाकिस्तान से हैं, वो किसी गांव से हैं, वो किसी शहर से हैं, दूसरे ममालिक से हैं, मेरा आप सबको बहुत बहुत सलाम। ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को शेयर एंड लाइक करें, और ताकि आने वाले वक्त में खुदा का कलाम आप लोगों तक पहुँचे और आप खुदा के कलाम अक़दस के वसीला से बरकत पाएँ। आज की हमारी बहुत ही खूबसूरत बातें जो हम कलाम अक़दस में से पढ़ने और सीखने वाले हैं, आज बहुत ही प्यारी बातें हैं कलाम अक़दस में से हम पढ़ेंगे। और हमारा खूबसूरत टॉपिक है दूसरों का ख्याल करना, सखावत करना, दूसरों की हेल्प करना, मदद करना। और कलाम मुक़द्दस इसके बारे में क्या बताता है, आइए इन बातों को पढ़ेंगे, सुनेंगे, सीखेंगे। आइए मेरी सीसों मेरे साथ देखिएगा, पौलुस रसूल का खत अब्रानियों के नाम, उसका बाब नंबर 13 यानी आखिरी बाब, उसकी आयत नंबर हम 16 पढ़ेंगे। लिखा है, और सखावत करना ना भूलो, इसलिए कि खुदा ऐसी कुर्बानियों से खुश होता है। खुदा उनके कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा की बड़ी बरकत हो। मेरे शिशो, बहुत ही प्यारी खूबसूरत बातें हमने कलाम मुक़द्दस में से पढ़ी हैं कि भलाई और सखावत करना ना भूलो, इसलिए कि खुदा ऐसी कुर्बानियों से खुश होता है। दुनिया के अंदर मेरे शिशो लोग बहुत किस्म की कुर्बानियां गुजरानते हैं, बहुत किस्म की कुर्बानियां देते आ रहे हैं। मेरे शीशो बहुत कुछ सुनने में आता है, फलां ने ये कुर्बानी दी, फलां ने ये कुर्बानी दी, फलां शख्स वो उसने मन्नत की कुर्बानी दी है, और किसी शख्स ने सलामती के ज़रिए गुजराने हैं, किसी शख्स ने मन्नत मानी है, किसी शख्स ने शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानी है, किसी शख्स ने खुदावन के ज़ूर में फ़लाँ कुर्बानी दी है, फ़लाँ कुर्बानी दी है। लेकिन यहाँ पर जो बाइबल में हमने बात पढ़ी है कि भलाई सखावत करना ना भूलो, इसलिए कि खुदा ऐसी कुर्बानियों से हमने पढ़ा खुश होता है। हालेलुया, खुदा ऐसी कुर्बानियों से खुश होता है। और इसके बारे में मज़ीद हम चंद हवाला जात कलाम मुक़द्दस में से भी देखेंगे। यशायाह की किताब में से हम देखेंगे, उसका बाब नंबर 32, उसकी आयत नंबर 8 लिखा है, लेकिन साहबे मरवत सखावत की बातें सोचता है, और वो सखावत के कामों में साबित कदम रहेगा। जो रूहानी लोग होते हैं, जो खुदा के कलाम पर अमल करते हैं, उनकी सोच भी ऐसी होती है कि हम सखावत के कामों में साबित कदम रहें। और यहाँ पर हमने इस बात को पढ़ा है कि सखावत के कामों में साबित कदम रहें, क्योंकि उनकी सोच भी लिखा है कि साहिब मरवत सखावत की बातें सोचता है। ऐसा इंसान अच्छी सोच रखता है ताकि खुदा के नाम को इज्जत और जलाल मिल सके। मेरे सीसो, मज़ीद हम एक दो और हवाला जात के अंदर भी इन बातों को देखेंगे कलाम मुक़द्दस में। जी, हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में से करंथियों के ख़त के अंदर भी एक हवाला कलाम मुक़द्दस में से हम देखेंगे। पहला कलाम मुक़द्दस में से उसका दूसरा करंथियों बाब नंबर 9 और आयत नंबर हम उसकी 13 पढ़ेंगे। लिखा है यहाँ पर, इसलिए जो नीयत इस खिदमत से साबित हुई, उसके सबब से वो खुदा की तमजीद करते हैं। हालेलुया, खुदा की तमजीद करते, खुदा की इबादत करते हैं जो इस खिदमत से साबित हुई। और लिखा है कि तुम मसीह की खुशखबरी का इकरार करके उस पर ताबेदारी से अमल करते हो, और उनकी सब लोगों की मदद करने में सखावत करते हो, और वो तुम्हारे लिए दुआएं करते हैं। हालेलुया, यकीन जाने कि जब इंसान अमली तौर पर दूसरों की मदद रहनुमाई करता है,
اور سب لوگوں کی مدد کرنے میں سخاوت کرتا ہے، تو پھر جن کی مدد ہوتی ہے کلام اقدس بتاتا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں؟ دعائیں کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ میری سیسو، کاش کہ ہم دوسروں سے دعا لیں، کاش کہ ہم بد دعا نہ لیں، بلکہ رہنمائی مدد کر کے سخاوت کر کے دوسروں سے دعا لیں تاکہ ہماری آخرت سنور جائے۔ اور یہ بہت بڑی قربانی ہے جس سے خدا خوش ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک اور حوالے میں ہم دیکھیں گے تموتھیس کے خط کے اندر، اس کا پہلا خط آخری باب دیکھیں گے، 6 باب، آیت نمبر ہم اس کی 17 سے پڑھیں گے۔ لکھا ہے، اس موجودہ جہان کے دولت مندوں کو حکم دے کہ وہ مغرور نہ ہوں اور ناپائیداری دولت پر نہیں بلکہ خدا پر امید رکھیں جو ہمیں لطف اٹھانے کے لیے سب چیزیں افراز سے دیتا ہے، اور نیکی کریں اور اچھے کاموں میں دولت مند بنیں، سخاوت پر تیار اور امداد پر مستعد ہوں، اور آئندہ کے لیے اپنے واسطے ایک اچھی بنیاد قائم کر رکھیں تاکہ حقیقی زندگی پر قبضہ کر لیں، یعنی آسمان کی بادشاہی پر قبضہ کر لیں، آسمان کی بادشاہی کی طرف چلے جائیں۔ اور یہ کیسے ہوگا؟ جب ہم نیکی کریں گے، اچھے کاموں میں دولت مند بنیں گے، سخاوت پر تیار اور دوسروں کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں گے، تو پھر خداوند ہمارے لیے آسمان کی بادشاہی میں دروازے کھولے گا۔ تو میرے سیسو، خدا کا کلام ہمیں بڑی تربیت اور تعلیم دیتا ہے کہ ہم ایسا کریں۔ اور پھر اسی طرح یعقوب کے خط کے اندر بھی ہم اس کا پہلا باب آخری آیت میں پڑھیں گے۔ لکھا ہے، ہمارے خدا اور باپ کے نزدیک خالص اور بے عیب دیانتداری یہ ہے کہ یتیموں اور بیووں کی مصیبت کے وقت ان کی خبر لیں اور اپنے آپ کو دنیا سے بے داغ رکھیں۔ یتیموں اور بیوہ عورتوں کی بھی ہم رہنمائی کریں، اور ان کی جہاں تک ہو سکتا ہے کلام کہتا ہے ہم ان کی مدد کریں، کیونکہ ایسا کرنے سے کیا ہوتا ہے میری چیزوں؟ خدا کی بلیسنگ جاری ہوتی ہے۔ ایسا کرنے سے خدا کی طرف سے میرے عزیزو، خدا کا کلام کہتا ہے کہ برکت آتی ہے۔ اور کلام اقدس کیا بتاتا ہے؟ جب ہم امثال کی کتاب اور اس کا باب نمبر 28 آیت نمبر 27 پڑھتے ہیں تو یہاں پر ہم ایک آیت میں دیکھیں گے، لکھا ہے، جو مسکینوں کو دیتا ہے محتاج نہ ہوگا۔ یہ بہت بڑی بائبل کے اندر نصیحت ہے میرے سیسو، نصیحت ہے۔ کیا نصیحت ہم نے پڑھی؟ کہ جو مسکینوں کو دیتا ہے محتاج نہ ہوگا، لیکن جو آنکھ چراتا ہے بہت مالعون ہوگا۔ جو کسی کی مدد کرنے سے آنکھ چراتا ہے، جو کسی کی ہیلپ کرنے سے آنکھ چراتا ہے، جو سخاوت کرنے سے اپنا ہاتھ روکتا ہے، اپنی جیب روکتا ہے، بائبل کہتی ہے کہ وہ شخص مالعون ہے۔ لیکن جو آنکھ چراتا ہے وہ بہت مالعون ہے۔ آپ جانتے ہیں مالعون کا مطلب کیا ہے؟ لعنتی۔ وہ شخص لعنتی ہے، بائبل کہتی ہے کہ جو کسی کا خیال نہیں کرتا، جو کسی کی مدد رہنمائی نہیں کرتا، جو سخاوت نہیں کرتا، کیونکہ خدا تو بائبل کہتی ہے کہ ایسی قربانیوں سے خوش ہوتا ہے کہ جو دوسروں کی مدد کرتے، جو یتیموں، بیووں، بیوہ عورتوں کی مدد کرتے ہیں اور غریبوں کا خیال رکھتے ہیں اور دوسروں کا خیال کرتے ہیں۔ لکھا ہے کہ وہ محتاج نہ ہوگا، لیکن جو آنکھ چراتا ہے وہ شخص لعنتی ہے۔ تو اب ہمیں غور کرنا چاہیے اور زندگی میں فیصلہ کرنا چاہیے کہ ہم خدا کے فرزند ہیں یا کہ ابلیس کے فرزند ہیں۔ لعنتی فرزند ہے، لعنتی فرزند وہ ہیں جو ابلیس کے فرزند ہیں، لیکن برکت کے وارث ہونے کے لیے جو بلائے گئے ہیں وہ خدا کے فرزند ہیں۔ اور خدا کے فرزند ہمیشہ دوسروں کا خیال کرتے، دوسروں کی مدد کرتے اور ایسی قربانیوں کو پورا کر کے، قربانی دے کر خدا کو خوش کرتے ہیں۔ یہ انسانوں کو خوش نہیں کرنے والی بات میری سیسو۔ جب ہم دوسروں کا خیال کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے زندہ خدا کو خوش کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے پڑھا کہ بھلائی اور سخاوت کرنے والے کی قربانیوں سے خدا بڑا خوش ہوتا ہے۔ تو کاش خداوند ہمیں ایسا فضل توفیق بخشے کہ ہم ہمیشہ خداوند کے حضور میں ایسی قربانی کریں جس سے انسان نہیں خدا خوش ہوتا ہے۔
اپنے سر کو جھکائیں گے، اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، ان باتوں کے لیے خدا کا شکریہ ادا کریں گے۔ ہاللیلویہ۔ آسمانی باپ، کائنات کے بادشاہ، معجزات کے خدا، تیرا شکر ہو تیرے کلام کی ان خوبصورت باتوں کے لیے جو ہمارے لیے باعث بلیسنگ ہے۔ تیرا کلام زندگیوں کے اندر صحرائیت کر جائے، 100 گنا پھل لائے، فضل دے، توفیق دے کہ ہم دوسروں کی ہیلپ کریں، مدد کریں، رہنمائی کریں، دوسروں کا خیال کریں، اور یتیموں اور بیوہ عورتوں کی بھی مدد رہنمائی کریں، اور بھلائی اور سخاوت کرنا کبھی نہ بھولیں، بلکہ افراز سے دینے والے ٹھہریں، اور اچھے کاموں میں دولت مند بنیں، اور اچھے کام کرنے والے انسان بنیں، تاکہ ہمیشہ مسیح کے نام کو جلال ملتا رہے۔ باقی ماندہ وقت میں بھی خدا باپ ہم سب کے ساتھ ہونا، مسیح یسوع کے نام میں، آمین۔ سو جی، گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کو ڈھیروں برکتوں اور خوشیاں بخشے، اور اپنے کلام پر عمل کرنے کا فضل بخشے، تاکہ ہم سخاوت اور بھلائی کرنا نہ بھولیں۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کو برکت دے۔